آج تمہیں برا لگتا ہے, تم کہتے ہو مجھے لیٹ آنے پر کیوں ٹوکا جاتا ہے, مجھے صبح جلدی جانے پر کیوں روکا جاتا ہے. صاحب کوئی نہیں پوچھے گا, اپنی مرضی سے آؤ گے اپنی مرضی سے جاؤ گے. کوئی نہیں پوچھے گا بیٹا لیٹ کیوں آتا ہے, بیٹا صبح جلدی کیوں جاتا ہے. پتا اس وقت لگتا ہے جب یہ جب چار بھائی گھر سے اٹھ جائے گی پھر سمجھ لگے گی. سب سو گئے ہوتے ہیں, بہنیں سو گئی ہوتی ہیں, باپ سو گیا ہوتا ہے, بھائی سو گیا ہوتا ہے, ایک بوڑھی ماں ہے ساحد جس کو نیند نہیں آتی.